ضلع جنگ کی سیاست میں نیا موڑ، مسلم لیگ نون جنگ سے فارغ کر دیا۔ سابق ایم پی اے صاحبزادہ محبوب سلطان کی قیادت میں جنگ کی اہم سیاسی شخصیات کی تحریک انصاف میں شمولیت۔ ایم این اے صاحبزادہ نذیر سلطان، ایم این اے غلام بی بی بروانہ، صاحبزادہ امیر سلطان، سابق مشیر وزیراعلیٰ پنجاب، سابق ایم پی اے میر اسلم بروانہ، سابق ایم پی اے راشدہ یعقوب شیخ، سابق ایم پی اے غلام محمد گاڑی، کرنل غزنفر قریشی، میاں محمد آصف کاٹھیا، رانا شہباز خان، ایم پی اے میاں اعظم چیلا تحریک انصاف میں شامل ہو گئے۔ صاحبزادہ محبوب سلطان نے ضلع جنگ سے مسلم لیگ نون کا صفایا کر دیا۔ شور کوٹ کی سیاست نے نیا موڑ لے لیا۔ امیدوار پی پی 129 سے میاں آصف کاٹھیا، جو کہ شور کوٹ کے بڑے مضبوط امیدوار ہیں، اور این اے 116 سے صاحبزادہ امیر سلطان نے پی ٹی آئی کی ٹکٹ پر الیکشن لڑنے کا اعلان کر دیا، جس کی وجہ سے ضلع جنگ میں ہلچل مچ گئی۔ کیمرہ مین ٹیم کے ساتھ محمد وقاص کاٹھیا، راز 24 نیوز، شور کوٹ۔